अच्छा भाई, मिर्ज़ा गालिब की जो ये गज़ल है, इसमें गालिब ने जो है ना रिवायती आशिक से हट के बात की है। उर्दू अदब में जो रिवायती आशिक है ना, रिवायती जनवन आशिक, वो इतना डाउन टू अर्थ है, यानी महबूब के पैरों में गिरा हुआ है कि महबूब अगर उसे ये कहे कि दिन नहीं रात है तो वो मानने के लिए तैयार है। यानी महबूब की हर बात मानने के लिए आशिक रेडी बल्कि रेडीमेड रहता है। लेकिन यहाँ पर गालिब ने जो है अपने इश्क की कुछ अना और कुछ गैरत जो है वो दिखाई है और कहता है कि किसी को देख के दिल कोई नवाज संजय फ़ुग़ां क्यों हो। गालिब जो है ना बेटा, ये अपनी मोहब्बत में रिवायती आशिक नहीं है, ये गैर रिवायती हैं। ये इश्क और अना को साथ लेके चलते हैं, क्योंकि इश्क अना को ख़त्म करने वाली चीज़ है। इश्क का मतलब ही यही है कि तस्लीम, जो महबूब ने कह दिया ओके। लेकिन गालिब का इश्क जो है ये रिवायत से थोड़ा हटा हुआ है। और हटा हुआ किस तरह है कि वो इश्क के साथ साथ गैरत को भी लेके चलते हैं, अना को भी लेके चलते हैं। तो इश्क प्लस अना, ये दो चीज़ें ज़रा मुश्किल हैं। तो पहला शेर है कि किसी को देख के दिल कोई नवाज संजय फ़ुग़ां क्यों हो, न हो जब दिल ही सीने में तो फिर मुँह में ज़ुबां क्यों हो। देखो बेटा, इसी गज़ल का एक शेर है, और शेर क्या है? शायर कहता है वफ़ा कैसी, कहाँ का इश्क जब सर फोड़ना ठहरा। इसमें शामिल नहीं है, उन्होंने काट दिया है ये शेर, लेकिन इस गज़ल में शामिल है कि वफ़ा कैसी, कहाँ का इश्क जब सर फोड़ना ठहरा। तो इसके वास्ते है संग दिल तेरा ही संगे आस्था क्यों हो। ये कैसी वफ़ा और कैसा इश्क और कैसी मोहब्बत और कैसा प्यार, सर ही फोड़ना है ना, कहीं और फोड़ लेंगे, और तो कोई काम नहीं, सर फोड़ना है ना फोड़ लेंगे, तुम्हारे दरवाजे पर नहीं किसी और के दरवाजे पे फोड़ लेंगे। तो इस शेर में क्या कहता है कि दिल देना, देखें कदीम फ़लसफ़ा के मुताबिक अक्ल का मरकज़ है दिमाग और जज्बात का मरकज़ है दिल। इश्क जज्बात, इश्क प्यार मोहब्बत ये जज्बात हैं, और जज्बात का मरकज़ है दिल। गम भी जज्बा है, खुशी भी जज्बा है, परेशानी भी जज्बा है, मोहब्बत भी जज्बा है, इश्क भी जज्बा है, नफ़रत भी जज्बा है, दोस्ती भी जज्बा है, दुश्मनी भी जज्बा है। तो जज्बे का मरकज़ है दिल। तो दिल देने का मतलब है अपने जज्बात किसी के हवाले कर देना, अपने जज्बात किसी को दे देना, ये क्या है? दिल देना। मोहब्बत करना, इश्क करना, प्यार करना, इसको किनायतन कहा जाता है दिल देना। दिल देने का मतलब क्या है? किसी से मोहब्बत करना। मसलन मैं कहूँ कि मैंने उसे दिल दे दिया, तो मतलब क्या? मैंने उससे मोहब्बत कर ली, अब मेरे सब जज्बात उसके लिए हैं, मेरे तमाम जज्बात, मेरे एहसासात, मेरे ख्यालात, उनका मरकज़ उसकी ज़ात है, मैंने तो मोहब्बत कर ली है। दिल देने के बाद, मोहब्बत करने के बाद अगर बंदा कह रहा है कि मेरे साथ अच्छी नहीं हुई, मैं बड़ी तकलीफ़ में हूँ, मैं बड़ी परेशानी में हूँ, तो समझ लें कि वो मोहब्बत के दावे में झूठा है, क्योंकि मोहब्बत की तो अपने सारे जज्बात कर दिए महबूब के हवाले, अब जज्बात ही नहीं है। अच्छा मेरी बात सुने, एक बंदा कहे जी मेरी टांग में दर्द है, बात समझ में आती है। अब एक बंदा जिसकी टांग कट चुकी है वो कहे मेरी टांग में बड़ा दर्द है, तो ये बात समझ में आएगी? फिर टांग ही नहीं तो दर्द कहाँ से आया? अब दिल तो आपने दे दिया महबूब को, मतलब अपने सारे जज्बात, एहसासात, ख्यालात, सोचें सब पकड़ के आपने महबूब को दे दी।
اور اس کے بعد آپ فغاں کر رہے ہیں. فغاں کا معنی آہو فریاد کرنا, شور شرابہ. کیوں, کس لیے کر رہے ہیں؟ نہ ہو جب دل ہی سینے میں تو پھر منہ میں زبان کیوں ہو؟ پھر تمہارے سینے میں دل ہی نہیں ہے, منہ میں زبان کہاں سے آ گئی؟ جذبات ہی نہیں ہے. محبت کا مطلب کیا ہے؟ سب کچھ دے دیا تم نے محبوب کو, اور پھر کہہ رہے ہو کہ میرے ساتھ اچھی نہیں ہوئی, یا آؤ فریاد کر رہے ہو, یا ظلم کے خلاف شکایت کر رہے ہو. تو نہیں, وہ شاعر نے کہا تھا نا کہ زخم پہ زخم کھا کے جی, اپنے لہو کے گھونٹ پی. ہاں, زخم پہ زخم کھا کے جی, اپنے لہو کے گھونٹ پی. آہ نہ کر لبوں کو سی, عشق ہے یہ دل لگی نہیں. یہ عشق ہے دل لگی نہیں. عشق میں کیا ہے؟ دل لگی نہیں ہے. اس میں آہو فریاد کرنا, آہو زاری کرنا, چیخو پکار کرنا, یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. جے پیار کر لیا ہے تو مڑ آہو فریاد, ہاں نا, آہو فریاد کا کام نہیں. اور اگر کوئی پیار کرنے کے بعد بھی آہو فریاد کر رہا ہے تو سمجھ لیں وہ پیار میں کچا ہے, ابھی اس کا پیار پکا نہیں ہوا. جیسا کہ ایک شاعر نے کیا خوب کہا, یہ عشق نہیں آساں, بس اتنا سمجھ لیجئے ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے. تو بڑا مشکل ہے عشق, بشرطے کہ عشق ہو. ہاں, ٹائم پاس نہ ہو. ہم تو میکسیمم ٹائم پاس کرتے ہیں نا, عشق کا نام ہوتا ہے کرتے ٹائم پاس ہیں. تو ٹائم پاس تو پھر ہو جاتا ہے, لیکن عشق میں بندہ کسی کے قابل نہیں رہتا, ختم. آگے کون سا شعر ہے دیکھنا, وہ اپنی خو نہ چھوڑیں گے, ہم اپنی وضع کیوں بدلیں. لو, اب عشق اور انا ساتھ ساتھ چل رہی ہے. جیسا کہ میں نے شروع میں بتایا تھا کہ اس غزل میں غالب نے عشق کو انا کے ساتھ چلایا ہے, کہ وہ اپنی خو نہ چھوڑیں گے. خو کہتے ہیں عادت کو. وہ اپنی عادت نہیں چھوڑیں گے. کیوں؟ محبوب کی عادت ہے کہ وہ بے وفا ہے, وہ ظالم ہے, وہ وعدہ خلاف ہے, وہ عاشق کی پرواہ نہیں کرتا, وغیرہ وغیرہ. یعنی محبوب کی یہ کوالٹیز ہیں, محبوب کی یہ صفتیں ہیں کہ وہ ظالم بھی ہے, وہ بے وفا بھی ہے, وہ وعدہ خلاف بھی ہے, وہ ہرجائی بھی ہے. یہ اس کی روایت ہے. اور محبوب کسی قیمت پر اپنی یہ عادتیں چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو غالب کہتے ہیں وہ اگر اپنی عادتیں نہیں چھوڑتا تو میں کیوں چھوڑوں. وہ اپنی خو نہ چھوڑیں گے, ہم اپنی وضع کیوں بدلیں. وضع, نخرہ, اپنا لحاظ ہم کیوں بدلیں بھائی؟ ہم اپنا نخرہ کیوں چھوڑیں اگر محبوب اپنی عادتیں چھوڑنے پر تیار نہیں ہے؟ جب وہ نہیں بدلتا ہم کیوں بدلیں؟ وہ اپنی بے وفائی نہیں چھوڑتا تو ہم اپنی وفاداری کیوں چھوڑیں؟ سبک سر بن کے کیا پوچھیں؟ سبک سر, شرمندہ, سبک سر بن کے کیا پوچھیں تم ہم سے سرگراں کیوں ہو؟ سرگراں, ناراض, غصے. محبوب ناراض ہے تو میں اس سے کیوں پوچھوں, وہ بتائے. ورنہ محبوب کو راضی کرنے کے لیے تو عاشق ہر قسم کی قربانی دینے کے لیے تیار ہے. جو روایتی عاشق ہے وہ محبوب کو راضی کرنے کے لیے ہر قربانی دینے کو تیار بیٹھا ہے. لیکن یہاں پر غالب کہتے ہیں کہ کوئی بات نہیں, وہ اگر اپنی عادت نہیں چھوڑتا تو ہم بھی اپنی وضع نہیں بدلیں گے. وہ اپنی خو نہ چھوڑیں گے, ہم اپنی وضع کیوں بدلیں. سبک سر بن کے کیا پوچھیں کہ ہم سے سر گراں کیوں ہو, ہم سے کس لیے ناراض ہو. اور تیسرے شعر میں غالب غم خار, یعنی جو میرا ہمدرد ہے اس کی کلاس لے رہے ہیں, ہمدرد کی. غم خار کی کلاس لیتے ہوئے غالب کہتے ہیں کہ کیا غم خار نے رسوا, مجھے میرے غم خار نے بدنام کر دیا. کیا غم خار نے رسوا, جو میرے غم خار تھے, جو میرے ہمدرد تھے, جو میرے ساتھی تھے, انہوں نے مجھے رسوا کر دیا, بدنام کر دیا. کیسے؟ کہ میں نے ان کے ساتھ اپنا دکھ شیئر کیا,
میں نے انہیں ہمدرد سمجھ کے اپنا درد ان کے ساتھ بانٹا، مگر انہوں نے اس درد کو عام کر دیا، میری محبت کا چرچا کر دیا، مجھے شہر میں بدنام کر دیا ہیں۔ اب میں جو اپنا کوئی دکھ درد کسی اپنے کے ساتھ بانٹوں اس امید پر کہ وہ مجھے تسلی دے گا، وہ مجھے حوصلہ دے گا اور وہ فیس بک پہ سٹیٹس لگا دے، تو رسوا ہو گیا نا میں تو۔ یعنی میں نے تو اپنا غم، اپنی پریشانی شیئر کی تھی اس کے ساتھ، اور اس نے کیا کیا؟ بدنام کر دیا۔ اب اس دور میں تو فیس بک کا سٹیٹس نہیں ہوتا تھا، آج کی بات کر رہا ہوں۔ تو مطلب یہ ہے کہ اس نے میری محبت کو، میرے غم کو، میرے درد کو، میری پریشانی کو عام کر دیا اور مجھے بدنام کر دیا۔ تو میں نے کیا کہا؟ کیا غم خار نے رسوا۔ جب اس نے رسوا کر لیا، بتا دیا میری محبت کے بارے میں سب کو، میری پریشانیوں کے بارے میں سب کو، تو میں نے اسے کہا بھئی یہ کیا کیا تم نے میرے ساتھ؟ اب یہ تو کسی کتاب میں نہیں لکھا جو تم نے کر دیا۔ تو اس نے کہا میں نے تو یہ آپ کی محبت میں کیا ہے، مجھے آپ سے محبت تھی، مجھ سے آپ کا غم برداشت نہ ہوا، اور میں نے جو ہے اس غم کو اوروں کو بتا دیا، شیئر کر دیا، مجھ سے یہ برداشت نہیں ہوا۔ وہ ہوتا ہے نا، ہم فیس بک پہ کہتے ہیں لعنت بھیج کر شیئر کریں، سبحان اللہ کہہ کے شیئر کریں، کوئی گستاخانہ عبارت یا کوئی اس طرح کی چیز ہوتی ہے نا، تو ہم کہتے ہیں لعنت بھیج کر شیئر کریں اور اپنے مسلمان ہونے کا ثبوت دیں۔ اب اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ ہم اس چیز کو خود عام کیے جا رہے ہیں، ہم اس چیز کو خود عام کیے جا رہے ہیں۔ اب آپ کو پتہ ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں جو آپ کے دشمن تھے، جو آپ کے مخالف تھے، جو آپ کے جو کافر تھے، جو آپ کی بات نہیں مانتے تھے، انہوں نے آپ کے خلاف شاعری بھی کی، آپ کے خلاف تقریریں بھی کیں، آپ کی شان میں گستاخیاں بھی کیں۔ آج ہمیں آپ کی شان تو ملتی ہے لیکن آپ کے خلاف کی ہوئی وہ گستاخیاں نہیں ملتی۔ بتا اس کی کیا وجہ ہے؟ کہ کسی نے اسے لعنت بھیج کے شیئر نہیں کیا۔ اگر وہ بھی انہیں لعنت بھیج کر شیئر کرتے تو وہ بھی ہمیں مل رہی ہوتی کہ ہاں جی ابو جہل نے یہ کہا تھا، ابو لہب نے یہ کہا تھا، ابو سفیان نے اسلام قبول کرنے سے پہلے یہ کہا تھا، عتبہ نے یہ کہا تھا، عتیبہ نے یہ کہا تھا، شیبہ نے یہ کہا تھا، ولید نے یہ کہا تھا۔ یعنی جو نبی پاک کے دشمن تھے انہوں نے یہ کہا تھا آپ کے بارے میں، اور لعنت بھیج کر شیئر کریں تو نہیں کیا انہوں نے لعنت بھیج کے شیئر، تو وہ نہیں پہنچی۔ تو اس لیے کسی کی کوئی اگر آپ کے ساتھ اپنی بات شیئر کر لے آپ کو اپنا ہمدرد سمجھ کے، تو اس کا ڈھول نہیں بجاتے۔ تو غالب کہتے ہیں کہ میں نے اپنے کسی دوست سے، اپنے ہمدرد سے اپنے درد شیئر کیے، اور دوست صاحب نے کیا کیا؟ دوسروں کو بتا دیا۔ میں نے پوچھا تو اس نے کہا کہ تمہاری ہمدردی کی وجہ سے، تمہاری محبت کی وجہ سے مجھ سے رہا نہیں گیا اور میں نے یہ سب کچھ کر دیا۔ تو غالب کہتے ہیں کیا غم خار نے رسوا، لگے آگ اس محبت کو۔ مجھے تو میرے غم خار نے بدنام کر دیا، اس محبت کو آگ لگاؤں؟ کیا فائدہ اس محبت کا؟ چولہے میں جھونکوں اس محبت کو؟ نہ لاوے تاب جو غم کی، وہ میرا رازداں کیوں ہو؟ میرا رازدان تو مضبوط دل کا ہو، کمزور دل میرا رازدان نہیں ہو سکتا۔ جو غم کو برداشت نہیں کر سکتا وہ میرا رازدان نہیں ہے۔ کیوں بھائی؟ وہ رازدان نہیں ہو سکتا۔ جو کمزور دل ہے، جس کا دل کمزور ہے، وہ میرا رازدان نہیں ہو سکتا۔ میرا رازدان تو وہ ہوگا جو غموں کو برداشت کرے گا، جو غموں کو سر پہ اٹھائے گا، وہ میرا رازدان ہوگا۔ ورنہ ہم بندے کو میں رازدان بنا کے کیا کروں گا؟ دفعہ مارو جی۔ اور یہ کہہ سکتے ہو ہم دل میں نہیں ہیں پر یہ بتلاؤ؟ محبوب سے مخاطب ہو کے کہتا ہے شاعر، یہ کہہ سکتے ہو؟ جرت ہے کہہ کے تو دکھاؤ۔ یہ کہہ سکتے ہو ہم دل میں نہیں ہیں پر یہ بتلاؤ، کہ جب دل میں تم ہی تم ہو تو آنکھوں سے نہاں کیوں ہو؟ محبوب تو ہے نا دل میں، تو کہہ رہا ہے دل میں تو ہو، آنکھوں کے سامنے آنے میں کیا خرابی ہے؟ دیکھو نا، اب آپ میری آنکھوں کے سامنے ہیں، مجھے نظر آ رہے ہیں، ایسے ہے نا؟ اب مجھے نظر آئی کلاس، مجھے نظر آ رہی ہے، میری آنکھوں کے سامنے ہے، ایسے ہے نا؟
लेकिन आप दिल में नहीं हैं। फर्ज करें आप में से कोई दिल में हो और आंखों के सामने ना आए, तो बंदा कह सकता है ना कि दिल में तो हो, आंखों के सामने आने में क्या फर्क पड़ता है। क्यों भाई, होता है ना। दिल में होना यूं समझ लें कि करीबी की इंतहा है। हम कहते हैं ना सबसे पहले करीब, कुर्ब, उससे आगे है दनुव, उससे आगे क्या है लदुन, उसके आगे है इंद। ये 4 मनाजिल हैं कुर्ब की। कुर्ब करीब होना, दनुव जहां हाथ का टच हो सकता है, यानी मैं हाथ बढ़ाऊं तो उसे टच कर सकूं, यह दनुव है। और उससे आगे है लदुन, उससे भी ज्यादा करीब, जैसे जिस्म का लिबास, उक्कई नाल है। और इसके बाद चौथी मंजिल है कुर्ब की, उसे कहते हैं इंदियत। इंद पास, दिल में। तो अब वो कहता है कि महबूब साहब कुर्ब की चौथी मंजिल पर तो बैठे हो, दिल में आ चुके हो, नज़रों के सामने आने में क्या हर्ज है। नज़रों के सामने होना ये तो पहली मंजिल है, दस्तरस में होना दूसरी मंजिल है, जिस्म का जिस्म के साथ टच हो जाना ये तीसरी मंजिल है, और चौथी मंजिल कौन सी है, दिल में समा जाना। तो जो दिल में समा गया वो मोहब्बत की चौथी मंजिल पे है। तो महबूब दिल में समाया हुआ है, सामने नहीं आता, सामने भी आना चाहिए। और आगे है ये फितना आदमी की खाना वीरानी को क्या कम है, हुए तुम दोस्त जिसके दुश्मन उसका आसमां क्यों हो। ये फितना आदमी का घर बर्बाद करने के लिए कम है, जिसके तुम दोस्त बन गए उसे दुश्मन रखने की ज़रूरत नहीं है। आसमान मतलब तकदीर, यानी जिसकी तुम्हारे साथ दोस्ती हो गई, मतलब जो इश्क में पड़ गया, मोहब्बत में पड़ गया, उसे किसी और दुश्मन की ज़रूरत नहीं है। यानी जो मोहब्बत कर बैठा उसे किसी और दुश्मन की ज़रूरत नहीं होगी। और यही है आज़माना तो सताना किसको कहते हैं, अब्दुर्रहमान अब्दुल्ला, यही है आज़माना तो सताना किसको कहते हैं, उमर फारूक, यही है आज़माना तो सताना किसको कहते हैं। इसकी पूरी कहानी बन सकती है कि गालिब का महबूब किसी रकीब के पास से आ रहा था, गालिब ने कहा ये क्या इधर यारियां ते उधर उडारियां हैं, कि साढ़े नाल यारियां ते लोकां नाल उडारियां, ये कैसे हो गया। तो महबूब ने कहा गालिब मैं तो आपको आजमा रहा था कि वाकई आप मुझसे प्यार करते हैं, मुझे गैरों के साथ देखकर कुछ गैरत का जज्बा आपके अंदर पैदा होता है। तो गालिब ने कहा मेरे अंदर बड़े जज्बे पैदा होते हैं, बस ये सुन ले असद, यही है आजमाना तो सताना किसको कहते हैं। अदुब के हो लिए जब तुम, तो मेरा इम्तिहान क्यों हो, तुम दुश्मनों के हो गए तो ठीक है एंजॉय करो, मेरा इम्तिहान तो ना लो ना। मतलब ये कि मेरा इस्तीफ़ा कबूल कर लो मोहब्बत में, मैं बाज आया ऐसी मोहब्बत से, मुझसे मोहब्बत में शराकत नहीं होती। हम लोग मोहब्बत में हैं तौहीद के कायल, हम लोग मोहब्बत में शराकत नहीं करते। मोहब्बत में भी तौहीद होनी चाहिए, मोहब्बत में भी शिरक नहीं होना चाहिए। हाँ, एक नाल करो तो फिर चंगी तरह करो या फिर रुकी ना करो। और लास्ट शेर क्या है, फिर रिवायत की तरफ आ रहे हैं। वैसे तो इसके 14-15 शेर हैं, उन्होंने शामिल ही यही किए हैं। तो लास्ट शेर इसका क्या है, वो कहते हैं कि निकाला चाहता है काम तू तानों से है गालिब, तो ताने दे दे के काम निकालना चाहता है, नहीं, तानों से काम नहीं निकलेगा। महबूब को राज़ी करने का वही पुराना तरीका है, मिन्नत तरला, कोई गिफ्ट, कोई तोहफे तहफ़, महबूब की हर बात मानना। आज के दौर में कोई लोड शोड कराओ, कोई मोबाइल लेके गिफ्ट करो, फिर महबूब राज़ी होगा। तानों से महबूब राज़ी नहीं होगा। तेरे बेमेहर कहने से वो तुझ पर मेहरबान क्यों हो, तू उसे बेमेहर कहता रहे और वो तुझ पर मेहरबान हो जाए, ये बात बिल्कुल नहीं होगी। बलोच
اور تیری زبان دا ایک شعر ہے سن گن عشرت لگاری آخد ہے تیری برادری دا شاعر ہے عشرت لگاری سنا نام چلو چنگا کیتا نہیں سنا وعدہ ہے پھاتھی تے پھتکن کوڑ ہے پھس گئی تے پھتریڑاں کی ہاں پھاتھی تے پھتکن کوڑ ہے پھس گئی تے پھتریڑاں کی ہاں کرنن ادب سہنن غضب متھے تے وٹ تریڑاں کی ہاں رستم دے گھوڑے کھولنن آلس تے انگریڑاں کی ہاں عشرت اندے پیراں تے ڈھائے معافی چا مانگ مینا کی ہاں یعنی محبوب کو راضی کرنا ہے تو اس کے پیروں پہ گرنا پڑے گا آکڑ کو ختم کرنا پڑے گا جنی مرضی آکڑ لے جاؤ آخر ڈگنا کتھے آ محبوب آپ کے قدموں میں نہیں آئے گا آپ کو محبوب کے قدموں میں جانا پڑے گا اٹس اوکے چلو بند کر دو جوڑی صاحب اسے